हम लोग सारी ज़िंदगी यही कोशिश करते हैं कि हम अपने बच्चों के लिए बेस्ट पेरेंट बनें और अच्छी पेरेंट्स बनने के लिए, अच्छी मदर बनने के लिए हम लोग काफ़ी ज़्यादा तरीके जो हैं वो इख्तियार करते हैं ताकि हमारी बच्चियाँ जो हैं, हमारे बच्चे हमारे साथ ज़्यादा से ज़्यादा अटैच हों। लेकिन न्यू जनरेशन ऐसी है कि उनकी चॉइसेस, उनके थॉट्स, उनके जो ख़यालात हैं वो तो हमसे थोड़े से डिफरेंट है। तो आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसी चीज़ें बताऊँगी जिसके साथ आप लोग एक बेस्ट पेरेंट बन सकते हैं और उसके अलावा आप अपने बच्चों को जो उनके अंदर तब्दीलियाँ आ रही होती हैं, ख़ास तौर पे बेटियों को आप लोग अपने साथ ज़्यादा अटैच कर सकती हैं और किस तरह से उनकी प्रॉब्लम्स को आप लोग अब आसानी उनके बताए बिना ही समझ सकते हैं। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का मोटिवेशनल व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मॉर्निंग का टाइम था और मैं ब्रेकफास्ट तैयार कर रही थी और इसके बाद मैंने घर की सफाई भी बहुत अच्छे तरीके से की थी। वो भी आप लोगों के साथ कुछ क्लिप्स मैं शेयर कर दूंगी, तो आप लोग देखते रहिएगा। तो अगर वीडियोस अच्छी लगें, कोई भी पॉइंट अच्छा लगे, तो आप लोगों ने लाजमी मेरे चैनल के ऊपर प्यारा सा अपना फीडबैक ज़रूर देना है और लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। माई टूडेज़ टॉपिक इज़ 13 थिंग्स टू लर्न फॉर बेस्ट पेरेंटिंग। अच्छी पेरेंटिंग के लिए यानी कि बेहतरीन वालदैन बनने के लिए 13 चीज़ें जो कि आपको जहन में रखनी चाहिए। नंबर 1 पॉइंट इज़ प्यूबर्टी चेंजेस, यानी कि अगर आपके बच्चे बड़े हो रहे हैं तो आप लोगों ने अपनी बच्चियों को पहले से ही बता देना है कि आपके अंदर कौन कौन सी फिजिकल चेंजेस जो हैं वो आएंगी। जो इनर चेंजेस, हार्मोन्स की चेंजेस जो होती हैं, उनकी वजह से जो उनकी जिस्मानी तब्दीली आएगी वो आप लोगों ने अपनी बच्चियों को लाजमी बतानी है। ठीक है, आप लोगों ने कोशिश ये करनी है कि अपनी बच्चियों को आप लोग पहले से ही कॉन्फिडेंस में लें, उनको बताएं कि ए बेटा, अब आपकी एज इतनी हो गई है, यानी कि 11 से लेके 14 साल के अंदर आपने अपनी बच्चियों को ये सारी चीज़ें बता देनी है कि प्यूबर्टी चेंजेस होती हैं और उसके लिए आप लोगों को कैसे एक्टिव रहना पड़ेगा, अपने आप का काफ़ी ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा। उठने बैठने में, हर चीज़ में आप लोगों ने किस तरह से एहतियात करनी है और कौन सी प्रिकॉशंस हैं जो आप लोगों ने पहले से करनी है, जिसकी वजह से आप लोगों को किसी के सामने कोई शर्मिंदगी का सामना ना करना पड़े और आप लोगों को इस चीज़ की यानी कि आदत भी हो जानी चाहिए कि किस तरह आपने मैनेज करना है। अपनी बच्चियों को ये बताएं कि आप लोग यूनिक नहीं हैं, आप लोगों को यानी कि दूसरी बच्चियों की तरह आप लोगों को भी ये प्यूबर्टी चेंजेस जो हैं वो आएंगी और इस तरह से ये सिलसिला जो है वो सीक्वेंस चलता रहेगा और आप लोगों को किस तरह से इसमें अपने आप को संभाल के चलना है और किस तरह अपना ख्याल रखना है। तो ये सारी चीज़ें आपने बच्चियों से, अपनी बेटियों से लाजमी करनी है। इस तरह बच्चियाँ आपकी बजाय किसी और अपनी फ्रेंड के साथ या टीचर्स के साथ ये बातें नहीं करेंगी, जिसकी वजह से फिर आपकी बच्चियाँ आपके ही ज़्यादा करीब आएंगी और आपके ही कॉन्फिडेंस में आएंगी। नंबर 2 पॉइंट इज़ यू आर अट्रैक्टिव। अपनी बच्चियों को हमेशा कहें कि आप खूबसूरत हैं, आप प्यारी हैं, आप दिलकश हैं, यानी कि आप सबसे अच्छी हैं। जो आपने अपने आप को, जिस तरह से अल्लाह ताला ने आपको खूबसूरती दी है, इस तरह से आपने अपने दिल को, अपने अखलाक को, अपने नेचर को और अपने रवैये को भी जो है अच्छा रखना है ताकि दूसरे आपकी तारीफ़ करें, आपको आपके साथ बातचीत करना चाहें, आपके साथ बैठना चाहें, आपको यानी कि अच्छा समझें, आपके ये समझें कि आपकी तरबियत काफ़ी ज़्यादा अच्छी हुई हुई है, उनको पता चलना चाहिए। ये चीज़ भी आप अपनी बच्चियों को लाज़मी बताएं, क्योंकि हम जब अपनी बच्चियों को किसी भी वजह से कह देते हैं ना कि तुम मोटी हो रही हो या फिर ब्लैक हो गई हो, तुम्हारा कलर डार्क है या फिर तुम नालायक हो, या किसी भी वजह से कोई भी अपनी बच्चियों की जो हामी होती है, हम अगर उनको बताने बैठ जाते हैं तो वो बच्ची जहन में बिठा लेती है। जब माँ ही ऐसा कह देगी तो फिर उसने जहन में बिठा लेना, जिसकी वजह से वो फिर एहसास कमतरी का शिकार भी हो जाती है और फिर बच्चियाँ कभी भी आगे नहीं बढ़ पाती, जिसकी वजह से फिर काफ़ी ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ता है। और बच्चियों की जो नेचर होती है वो काफ़ी सेंसिटिव होती है और उस वक्त वो बड़ी हो रही होती हैं। अगर आप उनसे ऐसी बातें नहीं करेंगी तो इंशाल्लाह आपकी बच्चियाँ जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट भी होंगी और आगे भी बढ़ेंगी। नंबर 3 पॉइंट इज़ हाउ टू हैंडल योर इमोशंस। अपनी बच्चियों को बताना है कि अपने इमोशंस को किस तरह से कंट्रोल करना है, अपने जज्बात, एहसासात को। अगर कोई चीज़ पसंद आ जाती है या फिर कोई इंसान अगर पसंद आ जाता है तो उसके बारे में सबसे पहले अपनी मदर्स को बताना है और उनको इतना बताना है कि आप लोगों को फ़लाँ चीज़ या फ़लाँ कोई शख्स अच्छा लगा है, तो आप लोगों ने उनको इतना ट्रस्ट देना है अपनी बच्चियों को कि आप अगर हमें बताएंगी तो हम इंशाल्लाह आपके बारे में अच्छा सोचेंगे, तो आपको अच्छी नसीहत करेंगे। और अपनी बच्चियों को हमेशा गाइड करके रखें कि जैसी चीज़ें नज़र आती हैं या जैसे लोग नज़र आते हैं ऐसे होते नहीं हैं। इसलिए आप लोगों ने बी केयरफुल, एहतियात से चलना है और आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा अपना ध्यान रखना है और अपनी यानी कि रिस्पेक्ट का और अपनी ईगो का सबसे पहले ख्याल रखना है। नंबर 4 पॉइंट इज़ टेक केयर ऑफ़ योर फिज़िकल हेल्थ। और अपनी बच्चियों से ये भी कहना है कि अपनी फ़िज़िकल हेल्थ का हमेशा ख्याल रखें, यानी कि अपनी अगर उनकी तबीयत ख़राब है, ठीक नहीं है, सबसे पहले अपनी मदर को बताएं कि हाँ हमारी तबीयत ठीक नहीं है। अपनी फ़िज़िकल हेल्थ का जब तक वो ख्याल नहीं रखेंगी, कोई
ایکسرسائز وغیرہ نہیں کریں گی یا پھر اپنی فزیک کو مینٹین نہیں رکھیں گی تو کافی زیادہ وہ ویٹ گین بھی کر سکتی ہیں یا پھر کسی بھی وجہ سے وہ جو ہے نا یعنی کہ ایک اچھی لک بھی نہیں رکھ سکتے، جس کی وجہ سے پھر وہ بری لگیں گی اور ان کو دوسرے کہیں اس سے بہتر ہے کہ وہ خود ہی اپنا دھیان رکھیں۔ نمبر 5 پوائنٹ از ہاؤ ٹو ڈیل ود بوائز، یعنی کہ اپنی بچیوں کو بتائیں کہ بوائز کے ساتھ کس طرح سے ڈیل کرنا ہے۔ جیسے بوائز ہوتے ہیں نظر آتے ہیں اس طرح سے ہوتے نہیں ہیں، اور بچوں کو بتائیں اسپیشلی کہ بوائز کے ساتھ کس طرح سے آپ لوگوں نے بات چیت کرنی ہے، کسی سے ہاتھ نہیں ملانا، کسی کے ساتھ زیادہ فرینک نہیں ہونا، کسی کے ساتھ ہنسی مذاق میں بھی ایسی بات نہیں کرنی کہ جو ان کے لیے باعث شرمندگی ہو یا پھر کوئی بھی ایسی بات جو کہ ناقابل برداشت ہو، وہ آپ لوگوں نے کبھی لڑکوں کی طرف سے برداشت نہیں کرنی۔ اگر کوئی آپ سے کرتا ہے یا پھر آپ نے کبھی ان سے ہاتھ نہیں ملانا یا ان کو اپنے آپ کو ہاتھ نہیں لگانے دینا، فزیکل جو ٹچ ہے وہ نہیں ہونا چاہیے، اور جس کی وجہ سے کافی زیادہ مسائل بعد میں بنتے ہیں، تو اس لیے آپ لوگوں نے اپنی بچیوں کو یہ ساری چیزیں لازمی سمجھانی ہیں۔ نمبر 6 پوائنٹ از ٹیچ دیم اباؤٹ آن لائن ورلڈ، آپ لوگ ان کو جو آن لائن دنیا ہوتی ہے اس کے بارے میں بتائیں کہ جو چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں شوبز میں یا پھر سوشل میڈیا پہ جو ہمیں دکھایا جا رہا ہوتا ہے وہ ان کی ریئل لائف نہیں ہوتی، وہ سب کچھ اسکرپٹڈ ہوتا ہے اور سب کچھ انہوں نے پلان کیا ہوا ہوتا ہے کہ آج ہم ولاگ میں یہ چیزیں بولیں گے وہ چیزیں بولیں گے، اس لیے دوسروں کی لائف کو دیکھ کے انسپائر ہونے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی ان کو دیکھ کے انفیریٹی کمپلیکس کا شکار ہونے کی ضرورت ہے، بلکہ آپ لوگوں کو ضرورت یہ ہے کہ آپ صرف اور صرف اپنی پرسنالٹی کو گروم کرنے کی کوشش کریں اور اچھی چیزیں دیکھیں، اچھا مواد جب آپ لوگ دیکھیں گی تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے اندر بھی پازیٹیوٹی آئے گی اور آپ لوگ کافی زیادہ اچھا ہی سیکھیں گی۔ نمبر 7 پوائنٹ از ٹیچ دیم شیئر یور جوائز اینڈ سورز، اپنی بچیوں کو یہ بتائیں کہ آپ اپنی خوشی یا غمی کا اظہار اپنے مدر کے ساتھ کر سکتی ہیں، یعنی کہ جب بھی بچے اسکول سے آتے ہیں تو کوئی نہ کوئی ایسی بات ان کے پاس ہوتی ہے جو کہ انہوں نے اپنی ماں کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہوتی ہیں، لیکن اگر کسی بھی وجہ سے ہم مدرس ان کو ڈانٹ دیتی ہیں تو وہ پھر کسی بھی بات کا اظہار نہیں کر پاتی ہیں اور وہ وہیں پہ چپ ہو جاتی ہیں، اور پھر وہ اپنی خوشی یا غمی کا اظہار باہر اپنی کسی فرینڈس کے ساتھ کرتی ہیں اور انہی کے ساتھ وہ پھر زیادہ اٹیچ بھی ہو جاتی ہیں۔ تو بجائے اس کے کہ آپ کی بچیوں میں بھی یہ عادت آئے تو آپ ان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ کھلنے ملنے کی کوشش کریں اور ان کے خوشی اور غم میں شامل ہوں۔ نمبر 8 پوائنٹ از ٹیچ دیم ہاؤ ٹو ڈیل ود فرینڈس، یعنی کہ اپنی بچیوں کو یہ بتائیں اپنی بیٹیوں کو کہ آپ لوگوں نے فرینڈس کے ساتھ کس طرح ڈیل کرنا ہے، کیسے ان کے ساتھ بات چیت کرنی ہے یا پھر کیسے کتنا ان کے ساتھ ریلیشن رکھنا ہے، ان کو گھر تک لانا ہے یا نہیں، ان کے گھر تک جانا ہے یا نہیں، یہ ساری چیزیں آپ کی بچیوں کو پتہ ہونے چاہیے۔ نمبر 9 فائنڈ یور بیٹلز آن یور اون، یعنی کہ اپنی بچیوں کو یہ بھی سمجھائیں کہ آپ نے اپنی جنگ خود ہی لڑنی ہے، یعنی کہ اگر اسکول میں کوئی بھی پرابلم ہو گئی یا کوئی بھی کسی فرینڈ کے ساتھ اس کا جھگڑا ہو گیا یا کچھ بھی، تو کچھ مدرس جو ہیں وہ پہنچ جاتی ہیں شکایت لے کر جو پرنسپل ہے اس کے پاس یا پھر ٹیچر کے پاس کہ اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہو گیا ہے، بجائے اس کے کہ بچیاں آپ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوں، آپ ان کو انڈیپینڈنٹ کریں اور ان کو بولیں کہ آپ اپنے مسئلے خود ہی سلجھانے ہیں اور میں کبھی بھی آپ کے اسکول میں آ کے آپ کے کسی بھی مسئلے پہ بات چیت نہیں کروں گی۔ اس طرح بچیوں میں کانفیڈنٹ بھی آئے گا اور بچیاں جو ہیں ان کو پتہ ہوگا کہ ہماری مدد کوئی بھی مسئلہ ہو جائے وہ نہیں آئیں گی اور ہمیں اپنی جنگ خود ہی لڑنی ہے۔ نمبر 10 پوائنٹ از سیلف پروٹیکشن، اپنی بچیوں کو سیلف پروٹیکشن کے بارے میں بتائیں کہ کون سا گڈ ٹچ ہے، بیڈ ٹچ ہے، یا کس طرح سے آپ لوگوں نے خود کو پروٹیکٹ رکھنا ہے، کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے کون کون سے اقدامات کرنے چاہیے، وہ بھی ساری چیزیں آپ لوگوں نے بچیوں کو بتا کے رکھنی ہے۔ ان کو اپنا موبائل نمبر ہمیشہ یاد کروا کے رکھیں اور ان کو یہ چیز لازمی بتائیں کہ اگر خدا نخواستہ بیٹا آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو جائے تو آپ لوگوں نے لازمی یہ اقدامات کرنے ہیں، یہ اسٹیپس کرنے ہیں اور آپ نے کس طرح اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنا ہے، کسی کو اپنے آپ کو ہاتھ نہیں لگانے دینا اور پرائیویٹ پارٹس کا بھی بچیوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کو ٹچ کرنے کی اجازت کسی کو نہیں ہوتی۔ نمبر 11 پوائنٹ از ٹیچ دیم ٹو ورک ہارڈ، اپنی بچیوں کو یہ بولیں کہ محنت کریں، خاص طور پہ کوشش کریں کہ صرف اور صرف محنت جو انسان کرتے ہیں نا وہی کامیاب ہوتے ہیں اور جو محنت نہیں کرتے ان کو کبھی بھی کامیابی نہیں ملتی۔ جو یہ ناچ گانے کر کے کامیابی حاصل کر لیتے ہیں وہ اصل کامیابی وہ نہیں ہوتی، اصل چیز وہ ہوتی ہے جس سے کسی کو سیکھنے کو کچھ ملے۔ اصل انفلوئنسر وہ ہوتا ہے جو کسی کے اوپر کوئی اچھا پازیٹیو انفلوئنس ڈالے، وہ انفلوئنسر ہوتا ہے، وہ نہیں ہوتا جو کہ اپنی آپ کو نمائش کر کے تو اپنی جو ہے چیزیں دوسروں کے ساتھ شیئر کرتا رہے۔ نمبر 12 پوائنٹ از ہیلپ دیم ٹو اچیو دیئر گولز، اپنی بچیوں کے ساتھ ان کے اچیومنٹس پہ کوشش کریں، ان کے لیے گولز اچیو کرنے کے لیے دن رات محنت کریں اور ان کے ساتھ کافی زیادہ ان کو سپورٹ کریں جہاں پہ ان کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے، کام میں، ہوم ورک میں، کسی بھی چیز میں، تو آپ لوگ ان کو لازمی سپورٹ کریں۔ نمبر 13 از ٹیچ یور ڈاٹر ٹو ٹرسٹ آن اللہ، اپنی بچیوں کو یہ بتائیں کہ
اللہ پہ یقین رکھیں، اپنی محنت اور قابلیت سے جو چیز حاصل کی جاتی ہے نا وہ سب سے زیادہ قیمتی اور انمول ہوتی ہے، اس کی خوشی ہی الگ ہوتی ہے، اس کی خوشی ہی ڈفرینٹ ہوتی ہے۔ تو یہ چیزیں ساری آپ لوگوں نے اپنی بچیوں کو بتانی ہے کہ اللہ کے اوپر یقین رکھنا ہے اور اب محنت کرتے جانا ہے، انشاءاللہ کامیابی اللہ تعالیٰ ضرور دیں گے۔ تو میری پیاری بہنوں یہ تھی ساری ضروری امپورٹنٹ چیزیں، اور گھر کے کام بھی ہو گئے ہیں اور میں نے ساری باتیں بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لی ہیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو اچھی لگیں گی۔ آپ لوگوں کو اگر میرے چینل کے اوپر کوئی بھی ویڈیو اچھی لگے، کوئی بھی پوائنٹ، ایک بھی پوائنٹ آپ نے لرن کیا ہو تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتایا کریں، تاکہ میں مزید اچھی ویڈیوز اور اچھی ٹپس آپ لوگوں کے لیے شیئر کروں آپ کے ساتھ، تاکہ اس سے آپ کو مزید موٹیویشن ملے۔ ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، جزاک